अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। आज जो हमारा प्रैक्टिस का सेशन है इसमें हम ये जो आपके सामने यहाँ पे सैलरी स्लिप ओपन है, इस सैलरी स्लिप की प्रैक्टिस करते हैं। एक तो हम इसका डिजाइन जो है मुकम्मल तैयार करेंगे एक नई शीट में जाके। दूसरा, अगर मैं यहाँ पे कुछ चेंजेस करता हूँ ना तो ऑटोमेटिकली ये नेट पे है, ये ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती है। इस वक्त नेट पे कितनी है 69,000। तो अगर मैं यहाँ पे हाउस रेंट को बढ़ा देता हूँ तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, ये नेट पे यहाँ पे क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इसी तरीके से अगर मैं ओवर टाइम यहाँ पे खत्म कर देता हूँ तो नेट पे यहाँ पे, तो एक तो क्या है इसका स्ट्रक्चर बनाना, दूसरा क्या है कि इसको ऑटोमेट करना। आप फाइनेंस में हो, आप अकाउंट्स में हो, आप एचआर में हो, आप पेरोल में हो, आपको पे स्लिप बनानी पड़ती है। तो और पे स्लिप के यहाँ पे मैंने 3 पार्ट्स लिए हुए हैं। एक पहला है डिस्क्रिप्शन का, दूसरा डिडक्शन का और लास्ट पे नेट पे है। ठीक है, तो आप अपने लैपटॉप डेस्कटॉप ओपन करें और उसके बाद एक्सेल की जो है वर्कबुक ओपन करें। ओपन हो गई, अब आपने उसके बाद क्या करना है कि यहाँ पे एक नई शीट ओपन कर लेनी है। नई शीट ओपन हो चुकी है, मैंने प्लस के साइन पर क्लिक किया तो नई शीट ओपन हो चुकी है। तो सबसे पहला आपने काम करना है वो ये करना है कि ये जो एक कॉलम है ना, इसको आपने तंग कर देना, इसका आपने जीना हराम कर देना। इतना तंग हो गया यहाँ पे, क्योंकि मैं थोड़ी सी स्पेस मुझे चाहिए तो इसलिए मैंने इस बेचारे को तंग कर दिया। ठीक है, अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन और अमाउंट, तो मैं इसी को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ से कंट्रोल सी, और यहाँ पे मुझे सिर्फ इसकी वैल्यू चाहिए। ये जो टेक्स्ट है ये मुझे चाहिए, तो Alt ES को प्रेस करेंगे। आपने इस सेशन को जब प्रैक्टिस लेना है, क्योंकि हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। ठीक है, तो एज ए वैल्यूज मैंने इसको यहाँ पे क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया। ओके हो गया। अब नेक्स्ट, ये जो 7 वाला कॉलम है इसको थोड़ा सा क्लोज कर देंगे। क्यों, हमें स्पेस देना चाहता हूँ, क्योंकि 3 पार्ट्स है ना यहाँ पे, तो इन पार्ट्स के अंदर स्पेस देने के लिए मैंने कॉलम का जीना हराम कर दिया, उसके साइज को तंग कर दिया। ठीक है, अब नेक्स्ट हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पे, डिडक्शन। तो मैंने इसी को यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पे आकर डिस्क्रिप्शन की बजाय मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, डिडक्शन। ठीक हो गया। मैं ये भी चाहता हूँ कि साथ साथ आप इसको सुनते रहें, तो मैं इसकी आवाज को ओपन कर लेता हूँ। ये देखिएगा, मैंने डिडक्शन को लिखा, डिडक्शन, ये आपको सुनाएगा भी। ठीक है, अमाउंट, ओके। अब नेक्स्ट फिर अगला जो कॉलम है उसको भी आप क्या कर लेंगे, उसका भी जीना आराम कर देंगे। ओके जी, अब यहाँ पे फिर कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल वी, थोड़ा सा इसको मैं छोटा कर रहा हूँ। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि टेक होम सैलरी आनी चाहिए। ठीक है, तो टेक होम सैलरी को यहाँ पे लिखा और अमाउंट लिख दिया। ओके, अब इसको मुझे थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, रैप करना पड़ेगा, क्योंकि वो जो सैलरी था वो कहीं गायब हो चुका है। तो उसको मैं लेफ्ट साइड की तरफ रैप करने के लिए आपको होम के टैब में जाएंगे और यहाँ से रैप के बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे और फिर आप इसको सेंटर में भी कर देंगे। ये तमाम टेक्स्ट को आप सेलेक्ट करें, एक ही दफा कर लें। और उसके बाद अगर आप माउस को यूज नहीं करना चाहते तो आर्ट के बटन को प्रेस करें, HAC को प्रेस करें, तो अब ये सेंटर में हो चुका है। और फिर आप इसको मिडिल में करना चाहते हैं तो आर्ट के बटन को HAM को प्रेस करें, तो आपने देखा अब ये मिडिल के अंदर भी हो चुका है। ठीक है, तो ये बन गया। अब आप इसको एक दफा सेलेक्ट करें, ठीक है, और इसको भी सेलेक्ट करें और इसको भी सेलेक्ट करें। किस लिहाज से, हमने कंट्रोल के बटन को प्रेस किया हुआ था, माउस को यहाँ पे ड्रैग किया, फिर कंट्रोल के बटन, माउस को ड्रैग किया, फिर कंट्रोल के बटन और माउस को ड्रैग कर दिया। ठीक है, तो क्या होगा, अब हम इसको फॉर्मेट बनाना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूं कि इसका बैकग्राउंड कलर ब्लैक होना चाहिए, तो मैंने ब्लैक कर दिया, और टेक्स्ट का कलर व्हाइट होना चाहिए तो मैंने ये व्हाइट कर दिया, बोल्ड होना चाहिए तो मैंने बोल्ड कर दिया। ठीक हो गया, ये यहां तक मैंने कर लिया। अब क्या करना पड़ेगा, यहाँ नीचे आके मुझे यहाँ पे कुछ लिखना है। तो ये क्या है, बेसिक सैलरी, ये मैंने बेसिक सैलरी, उसने आपको सुना भी दिया, बेसिक सैलरी। और यहाँ पे जो है मैं लिख देता हूँ जी हाउस रेंट, क्या है, हाउस एंड रेंट। और यहाँ पे क्या है, हाउस रेंट, यूटिलिटी। ठीक है, तो अब यहाँ पे जब बनेगा तो यहाँ पे क्या बन जाएगी, ग्रॉस सैलरी। ये आप साथ साथ प्रैक्टिस करते रहेंगे। ठीक है, और बीच में आपको कोई मसला आता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके पूछ लेंगे। ठीक है, ग्रॉस सैलरी, तो ग्रॉस सैलरी के ऊपर जो फार्मूला लगेगा वो सम का लगेगा, क्योंकि ये सम किसको करेगा, ऊपर से अमाउंट्स को, यहाँ से। तो हमने सम का फंक्शन लगाया और ऊपर का रेफरेंस दे दिया, तो ये हो गया। अब इसमें अमाउंट्स नहीं है तो 0 आएगा। एक काम करते हैं, ये जो लास्ट वाली रो है इसको भी थोड़ा सा तंग कर लेते हैं और फिर यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं जी कार एंड अलाउंस। ठीक है, और उसके बाद हम यहाँ पे इसको फ्यूल लिख देते हैं कि अगर हमें फ्यूल मिल रहा हो या फिर हमें यहाँ पे ओवर टाइम मिल रहा हो तो वो इसको हम अलग यहाँ पे करेंगे। तो इसका मैंने यहाँ पे ओवर टाइम कर दिया और यहाँ पे मैंने फ्यूल कर दिया, और फिर नीचे आ जाते हैं और ये वाला जो सेल है इसको, ये जो रो है इसको भी हमने यहाँ पे थोड़ा सा क्लोज कर दिया, हाइट को इसको कम कर दिया, और फिर यहाँ पे आके लिख देंगे जी टोटल। तो हो गया total. अब यहाँ पे आ जाते हैं डिडक्शन की तरफ। तो फॉर एग्जांपल प्रोविडेंट फंड की डिडक्शन है, फॉर एग्जांपल EOBI की डिडक्शन है, फॉर एग्जांपल आपके पास मेडिकल की डिडक्शन है, ठीक है,
فار ایگزامپل آپ تھوڑا سا نیچے آتے ہیں اور یہاں پہ آپ انکم ٹیکس جو ہے وہ بھی ڈیڈکٹ کر رہے ہیں, تو پھر آپ کیا کریں گے, یہاں پہ انکم ٹیکس جو ہے وہ بھی لکھ دیں گے, اور پھر نیچے آپ آ جاتے ہیں اور کوئی اور ڈیڈکشن جو ہو سکتی ہے, فار ایگزامپل آپ نے لون لیا ہوا ہو, اور نیچے آئیں گے اور پھر یہ ٹوٹل آپ نیچے یہاں پہ کر دیں گے. اوکے ہو گیا. اب یہاں پہ آپ کو کیا کرنا ہے, ٹیک ہوم سیلری, اس کو میں تھوڑا سا اوپن آگے ہو گیا, اب یہ ٹیک ہوم یہ جو تھا نیچے آ گیا تھا تو میں نے اس کو تھوڑا سا اوپن کر لیا. تو یہاں پہ ہے جی نیٹ سیلری, یہ میں نے یہاں پہ لکھ دیا, اور اماؤنٹ کے نیچے اس کی اماؤنٹ آ جائے گی, اور یہاں پہ کیا آ جائے گا, ڈیڈکشن. ٹھیک ہے, یہ میں نے یہاں پہ لکھ دیا. تو نیچے یہاں پہ آ جائے گا کیا جی, ٹوٹل, یا پھر کیا آ جائے گا, نیٹ سیلری یہاں پہ آ جائے گا. ٹھیک ہے, مطلب جو ٹوٹل سیلری اب وہ لے کے جائے گا اس کی اماؤنٹ یہاں پہ آئے گی. تو اس کا جو فارمولا تھا وہ کیا تھا, اوپر سے نیچے, اور اس کا فارمولا کیا بنے گا, ہم سم کریں گے یہاں سے لے کر اور یہاں تک, یہ ہو گیا. اور ڈیڈکشن کا فارمولا کیا بنے گا, سم اور یہاں سے لے کر اور یہاں تک. ٹھیک ہے, اب اسی طریقے سے نیٹ سیلری, تو میں لنک کروں گا کس کو, اس سے, اس سیل سے, ٹوٹل سے, یہ میں نے لنک کر دیا, پریس کر دیا. اب پھر اس کو لنک کروں گا کس سے, ٹوٹل ڈیڈکشن سے, تو وہ کہاں آ رہا ہے, یہاں پہ. اور نیٹ سیلری کیا ہوگی, وہ میں نیٹ سیلری میں سے ٹوٹل ڈیڈکشن کو یہاں پہ مائنس. اب سب کچھ زیرو ہے, اس کی وجہ کیا ہے کہ یہاں پہ ویلیوز ابھی تک پٹ نہیں کی گئی. تو میں تھوڑی سی فارمیٹنگ اور کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ یہ والا جو سیل ہے اس کو بھی سیلیکٹ کیا جائے, اور پھر اس کو بھی سیلیکٹ کیا جائے, اور اس کو بھی سیلیکٹ کیا جائے, اور اس کو بھی. تو میں نے کیا کیا ہوا, کنٹرول کے بٹن کو پریس کیا ہوا اور ماؤس سے میں سلیکشن بنا رہا ہوں, اور پھر میں جاؤں گا, اس کا بیک گراؤنڈ کلر یہ والا چاہ رہا ہوں, فور گراؤنڈ کلر جو ہے وہ ٹھیک ہے لیکن میں بولڈ کرنا چاہ رہا ہوں. اب جو فور گراؤنڈ کلر ہے وہ کیا ہے, ٹھیک ہے لیکن میں نے بولڈ کر دیا. اور ساتھ ہی میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ اس کو Alt HBT کو پریس کر کے ذرا کیا کر دیا جائے, بارڈرز بھی اسائن کر دیا جائے. اب میں یہاں پہ ایک اور کام کرتا ہوں, یہ جو گریڈ لائنز ہیں پیچھے یہ والی, یہ مجھے نہیں چاہیے, تو میں ان کو غائب کرنا چاہتا ہوں. تو ویو میں جاؤں گا اور یہاں سے میرے پاس Excel 365 میں شو کا بٹن ہے, یہاں سے گریڈ لائن کو آف کر دوں گا. تو آپ دیکھیں یہاں پہ گریڈ لائنز تو گئی, اور اب آپ کے پاس کیا رہ گیا, ایک یہ والا سیکشن رہ گیا. اگر آپ اس کو Alt HBT ایک الگ سے بارڈر اسائن کر دیتے ہیں, پھر آپ اس کو سیلیکٹ کرتے ہیں, الگ سے بارڈر اسائن کر دیتے ہیں, اور اس کو سیلیکٹ کرتے ہیں, الگ سے بارڈر اسائن کر دیتے ہیں. یہ بارڈر کیسے اسائن ہوا, میں نے یہاں پہ سیلیکشن کی, اور سیلیکشن کرنے کے بعد Alt HBT کو پریس کیا, Alt HBT, یہاں پہ میں نے آگے پھر F4 کو پریس کیا, اور یہاں پہ بھی آگے F4 کو پریس کیا. F4 کیوں پریس کیا, چونکہ ایک دفعہ جو آپ نے کام کر لیا ہے اس کام کو دوبارہ کرنے کے لیے, لاسٹ ایکشن کو ریپیٹ کرنے کے لیے F4 کو یوز کیا جاتا ہے. اب یہ غلطی ہو گئی یہاں پہ, مجھے اس بارڈر کو یہاں تک نہیں لینا چاہیے تھا, اس بارڈر کو اوپر تک ہی ختم ہو جانا چاہیے تھا. تو میں اب یہاں پہ نو بارڈر کے اوپر کلک کر دوں گا. اگر آپ ماؤس سے شارٹ کی سے کرنا چاہیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے, Alt HBN. اب دوبارہ پھر میں یہاں پہ جاتا ہوں اور اس کو یہاں سے تھک بارڈر اسائن کر دیا. ٹھیک ہے, اس کو بھی کرنا ہے تو سلیکشن کریں, اور سلیکشن کرنے کے بعد صرف F4 کو پریس کر دیں, تو ہو گیا. اب یہاں پہ بیسک سیلری آپ لکھیں گے تو آٹومیٹکلی آپ کی سیلریز بنتی چلی جائیں گی. بیسک سیلری میں چاہتا ہوں کہ اس کی ہو یہاں پہ یہ والی اماؤنٹ 16,000. ٹھیک ہے, اور اس طریقے سے یوٹیلیٹی فار ایگزامپل اس کے پاس ہونی چاہیے کتنی, 8,000. تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ نیٹ سیلری کیلکولیٹ ہو رہی ہے. اگر میں اس میں کار الاؤنس شامل کر دوں 10,000 کا, 10,000 اور پھر فیول شامل کر دوں 3,000, 3,000. اب یہاں پہ سیلری دیکھیں کیلکولیٹ ہونا شروع ہو گئی. پروویڈنٹ فنڈ کے لیے اگر میں یہ زیوم کروں کہ گراس سیلری کا 5% جو ہے اس کو کیا ہونا چاہیے, پروویڈنٹ فنڈ, تو ایکول کا سائن لگائیں گے, یہ والا سیل ریفرنس سیلیکٹ کریں گے اور 5% پہ اس کو ملٹیپلائی کر دیں. 3,491.25. میں چاہتا ہوں کہ جو ہمارے پاس گراس سیلری ہے اس کا EOBI کتنا ہونا چاہیے, 0.230%, 0.23%. تو دیکھیں یہاں 160.5975. اب میڈیکل جو ہے وہ میں لگا لیتا ہوں یہاں پہ 1,000. اور انکم ٹیکس اگر آپ کیلکولیٹ کرنا چاہیں گے تو انکم ٹیکس ہوتا ہے ٹوٹل سیلری کے اوپر. تو میں کہتا ہوں کہ ٹوٹل سیلری پہ جو بھی وہ کما رہا ہے اس کے اوپر 3% کیا ہونا چاہیے, 2,484.75. لون اگر اس نے لیا ہوا ہے اور 1,500 یہ ڈیڈکٹ کروا رہا ہے. 1,500. سامنے ساری یہاں پہ ویلیوز جو ہے وہ انسرٹ ہو چکی ہیں, اور یہاں پہ آپ کے پاس نیٹ سیلری بن کے آ چکی ہے. باقی جو چیزیں ہیں اگر آپ اس کے اوپر نام وغیرہ لکھنا چاہتے ہیں, آپ اس کے اوپر لوگو لگانا چاہتے ہیں تو آپ لگا سکتے ہیں. آپ انسرٹ میں چلے جائیں, ایلوسٹریشن میں چلے جائیں, پکچر میں چلے جائیں, ڈس ڈیوائس میں چلے جائیں, اور یہاں سے آپ جو ہے وہ کیا کریں گے, ڈیسک ٹاپ پہ جا کے آپ کے پاس یہاں پہ پکچرز پڑی ہیں, آپ یہاں سے کوئی بھی پکچر
یا پھر جو آپ کی کمپنی کا لوگو ہے وہ آپ یہاں پہ انسرٹ کر دیں گے. یہ میں نے انسرٹ کیا, اس کو تھوڑا سا چھوٹا کرنا پڑے گا. تو یہ جو نوڈز ہیں اس سے اس کو میں پکڑ کے چھوٹا کر لیتا ہوں تاکہ یہ یہاں پہ آ سکے. ٹھیک ہے, مزید اس کو چھوٹا کرنا ہے. تو یہ اب یہ ہو چکا ہے. اب کیا کریں گے, یہاں پہ آپ نام وغیرہ لکھنا چاہتے ہیں جس طریقے سے یہاں پہ لکھا ہوا ہے, تو نام میں یہیں سے اس کو کاپی کر لیتا ہوں کیونکہ لکھا ہوا ہے. اور آپ لکھ سکتے ہیں, اگر آپ لکھیں گے تو آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں. اس کو میں نے یہاں پہ کیا کر دیا, پیسٹ کر دیا. تو سارا کام بن چکا ہے. اب صرف اور صرف آپ نے کیا کرنا ہے, ویلیوز پٹ کرتے رہنا ہے اور آپ کی آٹومیٹکلی جو نیٹ سیلری ہے, اگر آپ ان کے فارمیٹنگ کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, جو آپ کے پاس نمبرز ہیں, تو پھر سلیکشن کریں کنٹرول کے بٹن کو پریس کرتے ہوئے اور ماؤس کو, اور ساتھ ہی جو ہے وہ پھر آپ جا کے اس کی ذرا فارمیٹنگ کر لیں. اور پھر اس کے جو ڈیسیمل کے بعد جو زیروز ہیں ان کو, تو یہ دیکھیں اب آپ کے پاس اماؤنٹ جو ہے وہ بڑی خوبصورت طریقے سے, اور پے سلپ بھی آپ کے سامنے بڑی خوبصورت طریقے سے یہاں پہ بن چکی ہے. ٹھیک ہے, پریکٹس آپ جاری رکھیے گا. مزید پریکٹس کی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. تھینک یو ویری مچ.